بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. موسم سرما کی بارشوں کا پہلا سلسلہ شروع ہونے کو ہے. پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر میں بادلوں نے بسیرا کر لیا. سندھ اور بلوچستان میں بارش اور گرد آلود ہوائیں چلیں گی. پہاڑوں پر برف باری کی پیش گوئی کر دی گئی ہے. تفصیلات کے مطابق پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت، بلتستان میں گھٹائیں چھا گئی ہیں، جس کی وجہ سے کئی علاقوں میں بارش سے بھی مزید بارشوں کی توقع ہے. مری، گلگت گہرے سیاہ بادلوں کی لپیٹ میں ہیں، جہاں ہلکی بوندا باندی بھی ہوئی. خنکی اور سردی بڑھ گئی. گلگیات کے بالائی چوٹیوں پر برف باری کا امکان ہے. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران مطلع ابر آلود، آندھی اور بارش کا امکان ہے. سندھ اور بلوچستان میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی اور بارش بھی ہو سکتی ہے. زیریں خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان اور پنجاب میں بھی چند مقامات پر بارش اور بلند پہاڑوں پر ہلکی برف باری بھی متوقع ہے. ناظرین گزشتہ 24 گھنٹوں میں اکثر علاقوں میں موسم خشک، جبکہ شمالی علاقہ جات میں موسم سرد رہا. ملتان، ڈیرہ غازی خان، رحیم یار خان، بہاولپور، جیبک آباد، بار خان، سبی، کلات، زیارت، کوئٹہ، سکھر اور بنو میں چند مقامات پر بارش ہوئی. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو، لائک اور شیئر کیجئے ویڈیو کو، تاکہ آنے والی ہر ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچائی جا سکے.